حسین حسین یا حسین حسین یا حسین ہر قلم نبی با حسین کا دادار اگر ماتم حسین کا دادار اگر ماتم حسین کا دادار مسلمان نبی کا مسلمان شبیر کو دی سدا اما زہرا کے مرکز سے بہت ہوا جب نام خدا دل میں تھی کربلا ہندی کرنی سے چھ سات بچوں کا تھا پھر بھی مرنے چلا وہ مسلمان نوجوان ہے شان سے وہ ہوئے تیرا ایک بیمار لیتی رہی ہتیاں چھوڑے ماتم مٹھا تھا مسلمان کے کنارے جو پہنے لگے اشیانے کہا آ کے شبیر سے اپنے پہنے یہاں سے اٹھا لیجیے وقت کیا گیا تھا مسلمانوں ساری فوجیں خدا پاک پر سو گئی عائشہ میں غریبا رہا نہ کوئی فطرت مصطفیٰ تم زندہ چلے رنگ کر بیویاں ہے مسلمانوں محمد کی جب تیرے جیسے ناکوں سے بچوں کی تھی سدا الوداع ماں گئے غم زدا الوداع آسمان رو رہا تھا مسلمانوں بولی چنتے علی جانتی ہے مجھے شام کی ہر گلی کل تلک شاہ کی میں شام کی ماتو آؤ کہ مجھ کو نہ دیکھے کوئی یہ تو زینب کا نوحہ مسلمان ہاتھوں میں زنجیر ہے میرے بھائی خفیہ کو تقدیر ہے قبر آل محمد کی جاگیر ہے ہم نے آل نبی بس یہ تقدیر ہے کہ یہ روزی آیا مسلمانوں سرور کی آواز ہے سب کر گو بلا کس کی پرواز ہے چودہ صدیوں سے ماتم کا اعجاز ہے ان کے کرتا جگہ لال شہباز ہے کرم سیدا کا مسلمانو مرتم حسین کا دادار اگر مرتم حسین کا دادار اگر مرتم حسین کا دادار اگر مرتم
ماتم حسین کا دادا، حسن ماتم حسین کا دادا۔